السلام علیکم دوستو، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل طب حیات میں ویلکم کرتا ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جس چیز کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں وہ آج کل کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے، کیونکہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہر کسی کو کھانسی بلغم وغیرہ آ رہی ہے، اور آج کل کے وائرس کی موجودگی کی وجہ سے یہ بیماری عام ہو چکی ہے۔ تو میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ ہم کھانسی بلغم سے کیسے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، جنہوں نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ تو دوستو، آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس چیز کے بارے میں آج میں نے آپ کو بتانا ہے اس کا نام کیا ہے۔ وہ ہے ایک مشہور عام سا پودا جس کو ہم اڑوسا کے نام سے جانتے ہیں۔ یہ پودا گھاس کے اندر 1.5 گز اونچا ہوتا ہے۔ اس کے پھول سفید رنگ کے ہوتے ہیں، پتہ لمبا اور نوکدار ہوتا ہے۔ اس کے پتے ہیں وہ ہمارے علاج کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ تو دوستو، یہ وائرس کو بھی ختم کرتا ہے، مطلب کھانسی اور نزلے میں جو وائرس ہمیں ہوتا ہے اس کو یہ ختم کرتا ہے۔ تو اس کا استعمال ہم نے کھانسی اور بلغم کے لیے کس طرح کرنا ہے، آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دوستو، ویڈیو مکمل دیکھیے تاکہ آپ کو پورے استعمال کا پتہ چل سکے اور اس کو ہم نے استعمال کس طرح کرنا ہے وہ بھی آپ کو پتہ چل سکے۔ تو سب سے پہلے کھانسی اور بلغم کا علاج کس طرح کیا جاتا ہے وہ بھی چند پتوں کے استعمال سے تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے اس پودے کی 1 تولہ تک جڑ لے لینی ہے۔ جڑ خشک ہونی چاہیے، اور دوسری طرف آپ نے 3 ماشا تک گائے کا دیسی گھی لے لینا ہے۔ جڑ کو اچھی طرح دھو کر خشک کر کے پیس لینا ہے، اور اس کو گائے کے دیسی گھی میں آپ نے مکس کر لینا ہے، اور رات کو سونے سے پہلے آپ نے آدھا چمچ اس نسخے کا استعمال کرنا ہے۔ 4 دن کے استعمال تک آپ کو نتیجہ ضرور حاصل ہو جائے گا۔ یہ ہر قسم کی پرانی سے پرانی کھانسی اور ہر قسم کی بلغم کو ختم کر دے گی۔ اس کی جڑ اور گائے کا دیسی گھی کھانسی اور بلغم کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ آپ کو اس کا میں نے استعمال بتا دیا ہے۔ تو اگلا جو اس کا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہمارے ناک اور منہ سے خون آنا کیسے روک سکتا ہے، اور اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے۔ دوستو، جن لوگوں کے ناک اور منہ سے خون بہتا ہے اور وہ کنٹرول نہیں ہوتا، اس کو کیسے ختم کرنا ہے اس کا استعمال بھی آپ کو میں بتا دیتا ہوں۔ تو آپ نے اسی پودے کے آدھا تولے خشک پتے لینے ہیں، آدھا تولہ خشک پتے لینے ہیں، اور 1 تولہ آپ نے سبز پتے لینے ہیں اسی پودے کے۔ ان دونوں پتوں کو اچھی طرح پیس لینا ہے، اور 2 تولہ شہد لینا ہے۔ 2 تولہ شہد ان کو آپس میں مکس کر لینا ہے، اور جن مریضوں کے ناک منہ سے خون آتا ہے اور جب وہ تھوک نکالتے ہیں تو ان میں سے بھی خون آتا ہے، تو اس کا استعمال آپ نے رات کو کرنا ہے، جس سے آپ کے منہ سے خون آنا بند ہو جائے گا۔ یہی نسخہ دانتوں کے درد کے لیے بھی بہت ہی مفید نسخہ ہے۔ ہر قسم کے دانتوں کا درد ختم ہو جاتا ہے اس کے استعمال سے۔ یہی نسخہ پتوں اور شہد والا دانتوں کے علاج کے لیے بھی بہت ہی مفید عمل ہے۔
تو دوسری طرف آخری بات، یہ آنکھوں کے درد کے لیے بھی بہت ہی مفید نسخہ ہے۔ اس کے 3 تولہ پتے آپ نے پیس لینے ہیں اور کسی کپڑے میں لپیٹ کر آنکھوں پہ 3 دن تک استعمال کرنا ہے، جس سے آنکھوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ جریان اور یرقان کے علاج کے لیے بھی اس کے پتے بہت ہی مفید عمل ہے۔ تو دوستو، جریان کا علاج ان کے پتوں کا استعمال کر کے ہم ختم کر سکتے ہیں، اور اسی میں یرقان کا علاج بھی ہے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ۔ مزید ویڈیو کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔